إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر، وقال في موضع آخر: إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد يا رسول الله؟ قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك من شيء، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. اللہ رب العالمین کا اس امت پر بے شمار احسان ہے. انہیں احسان میں سے ایک عظیم احسان یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے بعض مہینوں کو بعض مہینوں پر، بعض دنوں کو بعض دنوں پر فضیلت اور فوقیت دے رکھی ہے. جو فضیلت اور فوقیت والے ایام ہیں، ان دنوں میں نیک اعمال کرنا ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ اور سبب ہوتا ہے. سارے مہینے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، سارے دن اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین نے بعض کو بعض پر فوقیت اور فضیلت دے رکھی ہے. جیسے سارے انبیاء اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، لیکن بعض نبیوں کو بعض نبیوں پر فوقیت اور فضیلت حاصل ہے. سب کے لیے مقام اونچا ہے، مرتبہ ہے، سب کی عزت ہے، سب کی تکریم ہے، لیکن بعض نبیوں کو بعض پر اللہ رب العالمین نے فوقیت دے رکھی. ایسے ہی مہینے ہیں، سارے مہینوں کا خالق اللہ تعالیٰ ہے، لیکن بعض مہینوں کو بعض پر اللہ نے فوقیت دے رکھی ہے تاکہ ان مہینوں میں ہم زیادہ نیک عمل کریں اور اپنے گناہوں کو اللہ تعالیٰ سے معاف کروائیں. جیسے رمضان کا مہینہ ہے، تمام مہینوں کا سردار ہے، سب سے افضل مہینہ ہے. جیسے رمضان کے مہینے کے آخری راتیں ہیں، سب سے افضل راتیں ہیں، جن راتوں میں شب قدر ہوتی ہے، انسان اعتکاف کرتا ہے. اس طریقے سے ذی الحجہ کے شروع کے 10 ایام، یہ بہت زیادہ فضیلت اور فوقیت کے حامل ہیں. آج ذی الحجہ کی 2 تاریخ ہے، اور ذی الحجہ کے شروع کے 10 دنوں کی بڑی فضیلت ہے قرآن و حدیث میں. سورہ فجر میں اللہ تعالیٰ فرماتا: والفجر ولیالٍ عشر، قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی. امام شوقائے رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب تفسیر کے اندر بیان کیا ہے کہ جمہور مفسرین یہاں 10 راتوں سے مراد ذی الحجہ کے شروع کے 10 ایام کو لیتے ہیں. کبھی رات کہہ کر کے دن مراد لیا آتا ہے، یہاں پر بھی رات کہہ کر کے دن مراد لیا گیا کہ پورے دن جو ہیں ذی الحجہ کے شروع کے 10 ایام بڑی فضیلت کے حامل ہیں. اللہ رب العالمین نے ان راتوں کی، ان دنوں کی قسم کھائی. اللہ تعالیٰ نے قسم کیوں کھائی؟ ان کی اہمیت کے پیش نظر. اللہ تعالیٰ مخلوقات میں سے جس کی قسم کھانا چاہے کھا سکتا ہے، لیکن اسی لیے اللہ رب العالمین رات کی قسم کھائی، دن کی قسم کھائی، سورج کی قسم کھائی، چاند کی قسم کھائی، اور اللہ رب العالمین نے فجر کی قسم کھائی، والعصر عصر کی قسم کھائی.
تو اللہ تعالیٰ مخلوقات میں سے جس کی چاہے قسم کھا سکتا ہے، لیکن ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم کسی مخلوق کی قسم کھائیں یا کسی باپ دادا یا کوئی اپنے باپ دادا کی قسم کھائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث، اللہ تعالیٰ کو بھی آبائکم ولا بأمہاتکم، اپنے باپ دادا اور ماؤں کی قسمیں نہ کھاؤ۔ من کان حالفا فلیحلف باللہ ولیسکت، تم میں سے اگر کسی کو قسم کھانا ہی ہو تو اللہ تعالیٰ کی قسم کھائے، ورنہ خاموشی اختیار کرے۔ ہمارے لیے کسی مخلوق کی قسم کھانا جائز نہیں ہے کہ ہم کسی مخلوق کی قسم کھائیں، کسی انسان کی قسم کھائیں، بچے کی قسم کھائیں، بیوی کی قسم کھائیں، پیار محبت کی قسم کھائیں، نہیں، قطعاً ہمارے لیے جائز نہیں، حرام ہے شریعت کے اندر، اور حدیث کے اندر اس کو شرک قرار دیا گیا ہے۔ قسم صرف اللہ رب العالمین کی کھائے گا انسان، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم نہیں کھا سکتا۔ زمانۂ جاہلیت میں کفار و مشرکین باپ دادا کی قسم کھاتے تھے، بتوں کی قسم کھاتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس سے منع کر دیا، کہا نہیں، قسم کھاؤ تو خالق کی، جو پوری دنیا کا خالق ہے، پوری دنیا کا رب ہے، سب کا مالک ہے، سب کا معبود حقیقی ہے، اس کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا ہمارے شریعت دین اسلام کے اندر جائز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کی قسم کھانا چاہے کھا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ کو کوئی روکنے والا، کوئی حکم دینے والا، کوئی منع کرنے والا نہیں، لیکن اس کے نبی نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اللہ کے علاوہ کسی مخلوق کی قسم نہ کھائیں۔ اگر قسم کھانا صرف اللہ رب العالمین کھائیں، کسی پیر کی، کسی مولوی کی، کسی مرشد کی قسم کھانا یہ حرام ہے شریعت کے اندر، نبی کی قسم کھانا حرام ہے شریعت کے اندر، کسی فرشتے کی قسم کھانا شریعت کے اندر حرام، قسم کھانا تو اللہ رب العالمین کی، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کھانا شریعت کے اندر جائز نہیں ہے۔ تو اللہ نے یہاں دس راتوں کی قسم کھائی۔ دس راتوں سے مراد جمہور مفسرین، اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ اس سے ذلحجہ کے شروع کے دس دن ہیں، پہلی تاریخ سے لے کر کے ذلحجہ کی دس تاریخ، جو قربانی کا دن ہے۔ اور ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس حدیث سے ان دس دنوں کی بڑی فضیلت ثابت ہوتی ہے، اسے بخاری مسلم کی روایت ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، کہ ہمارے نبی نے فرمایا کہ ان دس دنوں کے علاوہ کوئی دن ایسے نہیں ہیں جن دنوں میں نیک عمل کرنا اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب۔ لوگوں نے کہا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ ان دنوں میں نیک عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہے، ہمارے نبی نے فرمایا ہاں، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی، مگر ایسا شخص، ایسا آدمی جو اپنی جان اور اپنا مال لے کر کے اللہ کی راہ میں نکلے اور واپس نہ آئے، یعنی شہید ہو جائے، اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے۔ تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ ان دنوں میں نیک اعمال کرنا اللہ رب العالمین کو زیادہ محبوب۔ اور ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ افضل ایام دنیا ایام العشر، دنیا کے تمام دنوں میں سب سے افضل دن ذلحجہ کے شروع کے دس دن ہیں۔ دنیا میں جتنے بھی دن ہیں، تمام دنوں میں سب سے افضل دن ذلحجہ کے شروع کے دس دن۔ اور امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات کہی ہے اور بڑی ہی اہم بات کی، وہ کہتے ہیں کہ دنوں میں سب سے افضل دن ذلحجہ کے شروع کے دس ایام، دس دن ہیں، اور راتوں میں پورے سال میں سب سے افضل رات ہے رمضان کی آخری دس راتیں ہیں، جن راتوں کے اندر شب قدر آتی ہے، جن راتوں کے اندر انسان اعتکاف کرتا ہے، ان راتوں کے اندر، ان راتوں کی بڑی فضیلت ہے۔ اور دنوں میں سب سے زیادہ جن دنوں کی فضیلت ہے وہ ذلحجہ کے شروع کے دس ایام کی فضیلت ہے۔ ذلحجہ کا مہینہ داخل ہو چکا ہے، ذلحجہ کا مہینہ خود بڑی عظمت اور فضیلت والا مہینہ ہے، یہ حرمت والا مہینہ ہے۔ حرمت کا مطلب یہ ہے کہ اس مہینے کے اندر قتال کرنا، لڑائی کرنا، جنگ و جدال کرنا کیا ہے، منع ہے شریعت کے اندر، اور یہ چار مہینے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ مہینوں کی تعداد 12 ہے، اسی دن سے جس دن سے اللہ نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا، اس لیے 12 مہینوں کا سال لگتا ہے۔ دنیا کا کوئی بھی کیلنڈر ہو، ہر کیلنڈر کے اندر 12 مہینے ہی کا سال ہوتا ہے، یہ اللہ رب العالمین نے مہینوں کی تعداد 12 ہی رکھی ہے۔ پھر اللہ فرماتا ہے کہ ان میں چار مہینے حرمت والے ہیں، چار مہینے حرمت والے، تعظیم و ادب والے، جن مہینوں کے اندر لڑائی کرنا، جنگ کرنا حرام کر دیا گیا ہے۔ کون سے چار مہینے؟ آپ فرماتے تین لگاتار آتے ہیں، کون سے؟ ذوالقعدہ، ذوالحجہ و محرم، و رجب و مضر، اور چوتھا مہینہ رجب کا۔ ان چار مہینوں کے اندر قتال کرنا، جنگ کرنا، لڑائی کرنا منع کر دیا گیا۔ ہاں اگر پہلے سے کسی ملک سے
دشمن سے لڑائی چل رہی ہے تو لڑائی باقی رہے گی لیکن شروعات نہیں کی جائے گی ان مہینوں کے اندر جنگ کی. ہمارے نبی نے اس سے منع فرمایا, خود اللہ نے فرمایا کہ ان میں چار مہینے حرمت والے ہیں, لیکن وہ کون سے ہیں حرمت والے؟ قرآن میں نہیں کہیں بیان کیا گیا. کہاں بیان کیا گیا ہے؟ حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا کہ چار مہینے ذوالقعدہ, ذوالحجہ اور محرم اور رجب کا مہینہ. تو یہ جو مہینہ ہے ذوالحجہ میرے بھائیوں, یہ حرمت والا مہینہ ہے, بڑا عظیم مہینہ ہے. اور اس مہینے کے شروع کے 10 دنوں کی بڑی فضیلت, جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے حدیث کی روشنی میں بتایا کہ اس ان دنوں کے اندر نیک اعمال کرنا اللہ رب العالمین کو بہت زیادہ محبوب ہے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ جنہوں نے صحیح بخاری کی شرح کی ہے, وہ بتاتے ہیں کہ اس کا سبب کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, کیوں یہ 10 دن سب سے زیادہ اہم ہیں, سب سے زیادہ فضیلت والے کیوں, اس کی حکمت کیا ہے. اللہ کے رسول نے فرما دیا ہمارا اس پر ایمان ہے, لیکن اگر حکمت سمجھ میں آ جائے تو اور بہتر بات ہے. تو حافظ ابن حجر فرماتے ہیں حکمت یہ ہے کہ ان دنوں کے اندر جو بھی ایمان اسلام کے ارکان ہیں وہ تمام اسلام کے ارکان اکٹھا ہو جاتے ہیں, اس لیے ان دنوں کی زیادہ فضیلت ہے. جیسے انسان نماز تو پڑھتا ہی ہے, روزہ بھی انسان ان دنوں کے اندر رکھتا ہے, رکھنے کی فضیلت ہے جیسا کہ بیان کریں گے ہم, اور حج اور زکوٰۃ اگر کسی کا دینے کا وقت آ گیا انسان زکوٰۃ بھی دے گا اس مہینے کے اندر. اور حج جو اس مہینے کے اندر کیا ہوتا ہے جو اسلام کا 5واں رکن ہے, تو اسلام کے جو ارکان ہیں وہ سارے اکٹھا ہو جاتے ہیں, سمجھ لیجیے ایک طرح سے یا اکثر ارکان, اس لیے اس مہینے اس ان دنوں کی بہت زیادہ فضیلت احادیث کے اندر بیان کی گئی. ان دنوں کے اندر ہمارے نبی نے فرمایا کہ نیک اعمال, جو بھی نیک اعمال ہیں ان نیک اعمال کرنے کی زیادہ فضیلت ہے. اور کچھ اعمال ہم آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں ان دنوں کے اندر کرنا, اس کی بہت زیادہ فضیلت. انہیں میں سے ایک عمل ہے حج کرنا. حج انہیں دنوں کے اندر ہوتا ہے, ذوالحجہ کے مہینے میں حج کیا جاتا ہے. حج اسلام کا 5واں رکن ہے, اس کی بڑی فضیلت اسلام کے اندر آئی ہوئی ہے. جس کے پاس استطاعت ہو اس پر اللہ رب العالمین نے حج کو فرض کر دیا ہے, انسان حج کرنے کے لیے جائے. اور حج کی فضیلت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو انسان حج کے لیے جاتا ہے اور حج کے دوران وہ لایعنی باتوں سے, فسق و فجور سے, گناہوں سے, ان تمام چیزوں سے دور رہتا ہے, تو گناہوں سے ایسے پاک صاف ہو کر کے واپس آتا ہے اس دن کی طریقے جس دن اس کی ماں نے اسے جنم دیا تھا. اور ایک حدیث ماں فرماتے ہیں کہ الحج المبرور لیس لہ جزاء من الجنہ, حج مبرور کا بدلہ جنت کے سوا کچھ اور نہیں ہوتا. تو ان دنوں کے اندر حج کرنا کیا ہے, یہ بہت ہی محبوب اور مسنون عمل ہے. اور جسے اللہ رب العالمین مال دے دی استطاعت, اس آدمی کے اوپر حج کرنا فرض ہو جاتا ہے. ایسی عمرہ کرنا, عمرہ کرنے کی بڑی فضیلت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے وَلَعُمْرَةُ الْعُمْرَةُ كَفَّارَةٌ لِمَا بَيْنَهُمَا, ایک عمرے سے لے کر کے دوسرے عمرے کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اور ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ یہ حج اور عمرہ ایسے ہی گناہوں کو دور کر دیتے ہیں جیسے بھٹی جو ہوتی ہے لوہا اور سونا اور چاندی کے میل کچیل کو دور کر دیتی ہے, ایسے انسان حج کرتا ہے عمرے کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گناہوں سے پاک و صاف کر دیتا ہے. تو عمرہ کرنا نیک عمل ہے, ان دنوں کے اندر بھی انسان کو کرنے کی فضیلت آئی ہوئی ہے. ایسے نمبر 3 قربانی کرنا. قربانی جو ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو کی جاتی ہے, قربانی کی بڑی فضیلت ہے, بلکہ قربانی کا دن افضل دنوں میں سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, آپ فرماتے ہیں کہ ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الى اللہ من هذه الايام العشر, کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ جو بڑے دن ہیں وہ یہ 10 دن ہیں. اور ان 10 دنوں کے اندر اللہ رب العالمین کو نیک اعمال کرنا کیا ہے, سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے. اور اس طریقے سے ایک حدیث میں آپ فرمایا اعظم الایام عند اللہ یوم النحر و یوم القر, یہ ترمذی کی روایت ہے اور حسن درجے کی حدیث, کہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے عظیم دنوں میں سے قربانی کا دن ہے. اور جس دن اور ذوالحجہ کا 11واں دن یعنی 11 تاریخ ہے. ذوالحجہ کا کی 10 تاریخ قربانی کے دن وہ سب سے عظیم دنوں میں سے ایک ہے, اور ذوالحجہ کی 11 تاریخ وہ بھی ماہ ذوالحجہ کے یا پورے سال کے دنوں میں عظیم دنوں میں سے ایک دن, وہ بھی عظیم دن ہے اللہ رب العالمین کے نزدیک. تو قربانی کا جو دن ہے بڑا عظیم دن ہے, اس دن بندہ قربانی کرتا ہے. جس بندے کو اللہ تعالیٰ استطاعت سے نوازے, ہمارے بھی حدیث اگر وہ قربانی نہ کرے تو ہماری عیدگاہ کے اندر نہ آئے وہ.
لہذا انسان کو قربانی کرنی چاہیے، ہمارے نبی کی سنت، صحابہ نے عمل کیا، ہمارے نبی نے عمل کیا، لہذا قربانی انسان کو کرنا چاہیے. جس آدمی کو اللہ تعالیٰ توفیق دے جہاں بھی ہو وہ قربانی کرے. اگر انسان اپنے ملک سے باہر کسی دوسرے ملک میں ہے اور اس کے پاس استطاعت ہے اس کو قربانی کرنا چاہیے. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، فیملی کے ساتھ رہتے ہیں دوسرے ملکوں کے اندر، مان لیجیے سعودی عرب کے اندر رہتے ہیں، کئی سالوں سے رہتے ہیں، ان کے پاس استطاعت ہے قربانی کرنے کی، وہ یہاں نہیں کریں گے، اپنے ملک میں قربانی کر دیتے ہیں. یہاں بال بچے ہیں، بیوی ہے، دوست احباب ہیں، پڑوسی ہیں، سارے لوگ ہیں، لیکن ان کا خیال نہ رکھتی، اپنے ملک میں کر دیتے ہیں کہ ہمارے یہاں زیادہ غریب لوگ ہیں لہذا ہم وہاں قربانی کر دیتے ہیں. میرے بھائی، آپ جہاں ہیں وہاں پر آپ کیجئے، آپ کے پڑوسیوں کا آپ کے اوپر حق ہے، یہ خوشی کا دن ہے اور خوشی کا اظہار قربانی کرنے سے بھی ہوتا ہے، لہذا آپ جہاں رہتے ہیں وہاں قربانی آپ کو کرنا چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ آپ کو اور توفیق دے رہا ہے آپ اپنے ملک میں بھی کر دیجئے. یہاں بھی غریب لوگ بیچارے بستے ہیں، کتنے ایسے لوگ ہیں جن کی تنخواہیں بہت معمولی ہیں، بیچارے محنت مزدوری کرتے ہیں، روڈوں کی صفائی کرتے ہیں یا اس طریقے سے اور بہت زیادہ محنت اور مزدوری کا کام کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی ان کی تنخواہیں ہوتی ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے بھی آپ قربانی کیجیے، ان کو ان پر تقسیم کر دیجیے. ان کے بارے میں آپ کے اگر پڑوسی اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے گا، آپ اپنے ملک کے بارے میں سوچ رہے ہیں، آپ کے ملک میں قربانی لوگ کرنے والے ہیں، وہ دیں گے پڑوسیوں کو، لوگوں کو دیں گے. آپ جائیں، آپ کے لوگ ارد گرد ہیں ان کا خیال رکھیے، خوشی کا دن ہے، بچوں کو خوشی دیجیے. اور قربانی تو وہاں کرتے ہیں وہ، لیکن یہاں دوسرے جو قربانی کرتے ہیں ان کے پاس بھیجتے ہیں، وہاں خود قربانی کراتے ہیں، یہاں لوگوں کے دی ہوئے گوشت کو کھاتے ہیں قربانی کے دن. یہ دیکھیے صورت حال، لہٰذا آدمی جہاں رہتا ہے، حتیٰ کہ اگر بچلر ہے وہ بغیر فیملی کے ساتھ ہے، اللہ نے اس کو توفیق دیا وہ کرے قربانی. ہمارے نبی نے سفر میں ایک بار تھے، ایک سال آپ سفر میں تھے، سفر میں آپ نے قربانی کیا، سفر میں تھے آپ نے قربانی کیا دلیجا کی 10 تاریخ کو. تو اللہ تعالیٰ جس کو توفیق دے اس کو قربانی کرنا چاہیے، چاہے اپنے ملک میں کرے یا جہاں رہتا ہے وہاں کرے وہ، لیکن اس کو کرنا چاہیے. کیمپ کے اندر لوگ رہتے ہیں اور مان لیجئے کسی ایک آدمی کو استطاعت نہیں ہے تو 2-4-5 آدمی مل کر کے بھی قربانی کر سکتے ہیں، لیکن ایک آدمی کی طرف سے قربانی کی جائے گی. 2-4 آدمی تعاون کریں، چلو بھائی ہم 10 لوگ ہیں، 5 لوگ ہیں، اور 100 ریال 200 ریال اکٹھا کرتے ہیں اور ہم مل کر کے قربانی کریں گے. تو سارے پیسے دے سب، لیکن قربانی ایک بندے کی طرف سے، ایک آدمی کی طرف سے. جب قربانی کیا جائے تو ایک آدمی اس میں سے اس کا نام لیا جائے کہ فلاں آدمی کی طرف سے ہے، ثواب ان کو بھی ملے گا جن نے پیسہ دیا ہے، لیکن قربانی ایک بکرا ایک ہی آدمی کی طرف سے ہوتا ہے، اس میں کئی لوگ شریک نہیں ہو سکتے. ذبح کرتے وقت نام نہیں دیا جا سکتا، ایک آدمی کا نام دیا جائے گا، لیکن تعاون لوگ کر سکتے ہیں. اس طریقے سے انسان جو ہے قربانی کر سکتا ہے. تو قربانی میرے بھائیوں عظیم سنت ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے، ہمارے نبی نے کبھی بھی قربانی نہیں چھوڑی، اور اس طریقے سے سنت موقعہ ہے. بعض علماء کے نزدیک قربانی کرنا واجب ہے، اگر آدمی کے پاس استطاعت ہو قربانی نہ کرے وہ گنہگار ہوگا، بہت سارے علماء اور فقہا اور علماء کرام فرماتے ہیں. تو قربانی کی بڑی فضیلت ہے، وہ بھی ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو کی جاتی ہے، اور جو آدمی قربانی کرے اس کے لیے ایک حکم ہوتا ہے، اور وہ حکم یہ ہے کہ ذوالحجہ کے 1 تاریخ سے لے کر کے جب تک قربانی نہ کر لے اس وقت اپنے ہاتھ اور پاؤں کے ناخن یا بال وغیرہ کو نہیں کاٹ سکتا. موچھ ہے، بغل کے بال ہے، اور ناف کے نیچے کے بال ہے، ناخن وغیرہ ہے، اس طریقے حجامہ کرنا، یہ ساری چیزیں وہ نہیں کر سکتا جب تک کہ قربانی نہ کر دی جائے. اور یہ اس شخص کے لیے ہوگا جس کی طرف سے قربانی ہو رہی ہے، ہر آدمی کے لیے نہیں، گھر کے دیگر افراد کے لیے نہیں ہے، یہ اس شخص کے لیے جس کی طرف سے قربانی ہو رہی ہے. جو گھر کا مالک ہے وہ کر رہا قربانی، اس کے لیے حکم لاگو ہوگا. گھر کے دیگر لوگ ہیں، بیوی ہیں، بچے ہیں اور ہیں، ان کے لیے حکم نہیں ہے. یہ حکم اس شخص کے لیے ہوگا جو قربانی کر رہا ہے، اس کے لیے منع کر دیا گیا ہے کہ وہ اپنے بال اور ناخن نہیں کاٹے گا جب تک کہ قربانی نہ کر دے. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے کہ تم میں سے اگر جو آدمی قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے وہ اپنے بال اور ناخن کو نہ کاٹے یہاں تک کہ وہ قربانی کر دے. جب قربانی ہو جائے گی تو انسان اپنے بال اور ناخن کو کاٹے گا. ٹھیک ہے، اگر آپ اپنے ملک میں قربانی کر رہے ہیں بہتر یہی کہ انسان جہاں رہتا وہیں قربانی کرے، لیکن اگر انسان اپنے ملک میں قربانی کرتا تو قربانی ادا ہو جائے گی، لیکن یہاں کرنا اس کے لیے زیادہ بہتر ہوگا، زیادہ اجر اور ثواب ہوگا. اب وہ آدمی ہمارے یہاں ایک دن بعد میں قربانی ہوتی ہے، یہاں ایک دن پہلے ہوتی ہے، تو کب تک ناخن نہیں کاٹے گا؟ جب تک قربانی نہیں ہو جائے گی تب تک ناخن نہیں کاٹے گا. اور کب ناخن چھوڑ دے گا؟ یہاں کے لحاظ سے ناخن چھوڑ دے گا.
کیونکہ جس ملک میں ہے وہاں چاند نظر آ گیا اور ہمارے نبی کا فرمان ہے چاند نظر آ جانے کے بعد ایسے آدمی کے لیے ناخن بال کاٹنا منع ہے. کب کاٹے گا؟ جب قربانی ہو جائے گی, کیونکہ اللہ کے رسول کی حدیث جب تک قربانی نہ کر دے اس وقت تک بال نہ کاٹے. تو ابھی قربانی اس کی نہیں ہوئی, بعد میں اس کی قربانی ہوگی, لہذا جب وہاں قربانی ہوگی اپنے ملک کے لحاظ سے تو پھر وہ اپنے بال اور ناخن کو کاٹ لے گا. جب اس کو یقین ہو جائے, خبر دے دی جائے کہ آپ کے جانور کو ذبح کر دیا گیا, اب وہ اپنے بال اور ناخن کاٹ لے گا. تو قربانی کرنا بھی کیا ہے, ان دنوں کے اندر کرنا بہترین عمل ہے. ایسے ہی نمبر چار, روزہ رکھنا. روزہ رکھنے کی بڑی فضیلت ہے, خاص طور سے عرفہ کا روزہ. عرفہ کے دن کی بڑی فضیلت ہے. عرفہ کا دن ذلحجہ کی 9 تاریخ کو عرفہ کا دن کہا جاتا ہے. عرفہ کے دن اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. عرفہ کے دن گناہوں کی قبولیت مغفرت کا دن ہے یہ عرفہ کا دن. جس دن حاجی لوگ عرفہ کے میدان میں رہتے ہیں تو یہ دن بڑی اہمیت کا دن ہے. اس دن اللہ تعالیٰ زیادہ سب سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. حاجیوں کے علاوہ جو دیگر لوگ ہیں ان کے لیے اس دن روزہ رکھنا مسنون ہے. روزہ رکھیں گے کیا ثواب ملے گا؟ صحیح بخاری کی روایت ہے, صحیح مسلم کی, کہ اللہ رب العالمین 2 سال کے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. ایک دن کا روزہ رکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے 2 سال کے گناہوں کو معاف کرے گا. ابھی عرفہ کا دن جمعہ کا دن آ رہا ہے, ابھی جو اگلا جمعہ ہوگا وہ عرفہ کا دن ہوگا. اس دن روزہ رکھنے کا ثواب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین 2 سال کے گناہوں کو معاف کرے گا. چھٹی کا دن ہے, سب لوگ رکھ سکتے ہیں. ہر انسان گنہگار ہے, سب گنہگار ہیں, ہم سب اللہ تعالیٰ کی رحمت کے محتاج ہیں, اللہ کی مغفرت کے محتاج. لہذا روزہ رکھ کر کے اپنے گناہوں کو اللہ تعالیٰ سے معاف کروائیں. تو آنے والا جمعہ جو ہے وہ ذوالحجہ کی 9 تاریخ ہے, وہ عرفہ کا دن ہے. اس دن روزہ رکھنا انسان کے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے. اور روزہ اللہ رب العالمین کو بہت ہی محبوب عمل ہے. ہمارے بھی سوال کیا گیا, ایک صحابی نے کہا کہ مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے. تو ہمارے بھی نے کہا کہ تم روزہ کثرت سے رکھو, کیونکہ روزہ جیسی کوئی عبادت نہیں ہے. کثرت سے روزہ رکھو, روزہ شہوتوں کو توڑ دیتا ہے. روزہ رکھنے سے انسان کو بھوک اور پیاس لگتی ہے, اسے غریبوں کا احساس ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی عظمت کا احساس, اپنی محتاجگی کا احساس, اپنی کمزوری کا احساس, کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے سب کو حاضر ہونا ہے, ان تمام چیزوں کا احساس انسان کو ہوتا ہے. اس لیے روزہ رکھنا یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک جو ہے بہت ہی زیادہ محبوب بنا ہے. تو یہ اور ان دنوں میں آپ کثرت سے روزہ رکھیں الحمدللہ, خاص طور سے عرفہ کا روزہ. ورنہ اگر آپ پورے 9 تاریخ تک لگاتار روزہ رکھتے ہیں یا زیادہ دنوں تک رکھتے ہیں الحمدللہ, لیکن اگر نہیں رکھ سکتے تو کم سے کم عرفہ کا روزہ ہمیں ضرور رکھنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ 2 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے جو عرفہ کا روزہ رکھتا ہے. اس طریقے سے نوافل کا اہتمام, تہجد ہے, نوافل نمازیں ہیں, چاشت کی نمازیں ہیں, ان سب کا انسان اگر اہتمام کرتا ہے تو اور دنوں کے مقابلے میں انسان کو زیادہ اجر اور زیادہ ثواب ملتا ہے. کیونکہ اللہ کے رسول کے حدیث ہے, ان دنوں میں نیک اعمال کرنا اللہ کو بے حد محبوب ہے, اور یہ سب نیک اعمال ہیں. تہجد پڑھنا, نوافل کا اہتمام کرنا, سنتوں کا اہتمام کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بہتر نماز کون سی ہے فرض نماز کے بعد, تو آپ نے کہا کہ رات کی نماز, تہجد کی نماز سب سے بہتر نماز ہے یہ فرض نمازوں کے بعد. تو یہ بھی ان دنوں کے اندر کرنا, راتوں میں تہجد کا اہتمام کرنا, یہ بھی بہت اہم عمل ہے, اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کی مغفرت کرتا ہے. نمبر 6, اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا, ذکر و اذکار. بہت سارے اذکار احادیث کے اندر بیان کیے گئے ہیں, ان کا کرنا, ان کا پڑھنا, یہ کیا ہے, یہ بھی بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے, کیونکہ یہ بھی نیک عمل ہے. اور سب سے بہتر ذکر کیا ہے, لا الہ الا اللہ پڑھنا. اللہ کے رسول کے حدیث, افضل الذکر لا الہ الا اللہ, سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ پڑھنا. کچھ لوگ صرف لا الہ پڑھتے غلط ہے, کچھ لوگ صرف الا اللہ پڑھتے وہ بھی غلط ہے. آپ کو پورا پڑھنا لا الہ الا اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے, یہ سب سے افضل ذکر ہے. اس طریقے سے اللہ کے رسول کے حدیث, ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن من ھذا الایام العشر فاکثروا فیہن من التہلیل والتکبیر والتحمید. مسند احمد کی روایت ہے کہ ان دنوں میں نیک عمل کرنا اللہ کو بے حد محبوب ہے, لہذا کثرت سے ان دنوں کے اندر لا الہ الا اللہ پڑھو, الحمدللہ کہو, اللہ اکبر کہو, یہ سب ذکر ہیں. اور تکبیر بلند آواز سے انسان کو کہنا چاہیے, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. انسان چلتے پھرتے کہے, نمازوں کے بعد کہے, بازار میں کہے, اور جب اس کو موقع ملے تب انسان تکبیر کہے. اس میں اللہ رب العالمین کی بڑائی کا بیان ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کی بڑائی کا بیان ہے, اس لیے انسان کثرت سے تکبیر کرے. تو اللہ کا ذکر کرنا میرے بھائیوں ان دنوں کے اندر بھی
بہت ہی زیادہ اللہ رب العالمین کو محبوب ہے. اس طریقے سے حدیث کے اندر آتا ہے کہ جو آدمی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کہتا ہے, اللہ کے رسول کے حدیث ہے, اللہ رب العالمین کو بے حد محبوب ہے یہ چاروں کلمات. کون کون سے کلمات ہیں؟ لا الہ الا اللہ, سبحان اللہ, والحمد للہ, ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ چار کلمات اللہ رب العالمین کو بے حد محبوب ہیں. اس طریقے سبحان اللہ وبحمد سبحان اللہ العظیم کہنا, اللہ کے رسول کے حدیث دو کلمہ ایسے ہیں جو ہماری زبان پر بہت ہلکے ہیں اور بہت آسان ہیں لیکن میزان میں سب سے زیادہ وزنی ہیں یا بہت زیادہ وزنی ہیں. کون سے دو کلمے ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم کہنا. تو انسان یہ بھی کہتے کہے سبحان اللہ وبحمد سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ بہت اہم ذکر ہے اور بہت پیارا ذکر ہے اور اللہ کو محبوب ذکر ہے. یہ بہت ہلکا اور آسان بھی ہے اور قیامت کے دن میزان میں بہت زیادہ وزنی اور بھاری بھی ہوگا وہ ذکر. یہ اس لیے انسان کو کہنا چاہیے. ایسے ہی لا الہ الا اللہ واللہ اکبر سبحان اللہ والحمد للہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, یہ سب کہنا بہت اہم چیز ہے. یہ جو آدمی سارے الفاظ کہتا ہے اللہ رب العالمین اس کے لیے جنت کے اندر پودا لگاتا ہے, پودا لگاتا ہے. یہ جنت کے خزانوں میں سے خزانہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہنا, جیسا کہ حدیث کے اندر آتا ہے. جو سارے اذکار عام ہیں بہت مختصر ہیں, ہمیں یاد ہونا چاہیے. ان دنوں میں کثرت سے انسان کو ان چیزوں کہنا چاہیے. اللہ کے رسول حدیث کل و تسبیح تسبیح حدن صدقہ, ہر سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے. کل و تحمید حدن صدقہ, ہر الحمدللہ کہنا صدقہ ہے. کل و تکبیر حدن صدقہ, ہر اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے. امر بالمعروف صدقہ, لوگوں کو نیکی کا حکم دینا صدقہ ہے. ونہی عن المنکر صدقہ, لوگوں کو منکر سے روکنا بھی صدقہ ہے. صدقہ صرف مال و خیرات کرنے کا نام نہیں ہے, صدقہ ان دعاؤں کا پڑھنے کا بھی نام. انسان سچائی سچے دل سے جو بھی نیک عمل کرتا ہے وہ صدقہ ہے. بھلائی کا حکم دینا یہ بھی صدقہ ہے, یہ بھی سچائی کی دلیل ہے آپ کے. برائی سے لوگوں کو روکنا, الحمدللہ کہنا سب صدقہ ہی ہے. اپنے پیارے بھائی سے مسکرا کر کے ملنا یہ بھی صدقہ ہے. تبسم کافی وجہ اخی کا صدقہ, اپنے بھائی سے آپ ملتے ہیں مسکرا کر کے, یہ بھی ایک صدقہ ہے. تو صدقہ صرف صدقہ تو خیرات کا نام نہیں ہے. ہمارے پاس مال نہیں ہے, ہم صدقہ کر سکتے ہیں الحمدللہ. یہ ذکر اذکار کیجئے, سبحان اللہ الحمدللہ کہیے, لوگوں سے پیار محبت سے ملیے, خوشی کے ساتھ ملیے, سب صدقہ ہے. یہ صدقہ جو ہے صرف مال اور صدقہ خیرات کرنے کا نام ہی نہیں ہے, وہ بھی صدقہ ہے. لیکن یہ بھی صدقہ ہے کہ انسان یہ سارے اذکار کرتا ہے, ہمارے بھی سب کو صدقہ قرار دیا. تو ان دنوں کے اندر ان چیزوں کو ہمیں کثرت سے کرنا چاہیے. ایسے میرے بھائیوں مال کا صدقہ کرنا یہ بھی نیک عمل ہے. اللہ نے کسی کو مال دیا ہے تو صدقہ تو خیرات کرے, غریبوں پر خرچ کرے اور رشتہ داروں پر خرچ کرے, یتیموں اور جو بیوہ ہیں ان کی مدد کرے. الحمدللہ نیک عمل ہے, اللہ کو بہت محبوب ہے. ایسے ہی قرآن کریم کی تلاوت کرنا یہ بہت اہم عمل ہے. قرآن کریم کی تلاوت کرنا, ایک ایک حرف پر انسان کو 10 نیکی ملتی ہے. ایسا نہیں کہ رمضان کے مہینے میں قرآن کی تلاوت ہے, رمضان کا مہینہ گزر گیا قرآن ہم چھوڑ دیں. کتنے ایسے لوگ ایسے رمضان میں قرآن پڑھتے ہیں, 11 مہینے قرآن کو چھوتے ہی نہیں ہیں. میرے بھائیو ہمیں بنا لینا چاہیے کہ ہر نماز کے وقت ہمیں کم سے کم آدھا صفحہ نہ صحیح 2-3 آیتیں پڑھیے, 4 آیتیں پڑھیے, کچھ تو پڑھیے ہر نماز کے وقت. یہ قرآن قیامت کی سفارش کرے گا ہمارے لیے. اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. قرآن پڑھنے سے مصیبتیں ٹلتی ہیں, بلائیں ٹلتی ہیں. اللہ نے رحمت رکھا ہے, اس کے اندر شفا رکھا ہے, ہدایت کا ذریعہ ہے قرآن کریم کی تلاوت کرنا. ہم نے اس کو بھلا دیا, ہم نے اس کو چھوڑ دیا, پڑھتے ہی نہیں ہیں. پورا سال گزر جاتا ہے انسان قرآن اٹھا کر کے نہیں پڑھتا, نعوذ باللہ من ذالک. میرے بھائی غلط ہے یہ. ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام کی ہم تلاوت کریں, اس کو پڑھیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس پر پڑھنے پر بہت زیادہ اجر دے گا. یہ سارے نیک اعمال ہیں جو ان دنوں میں کرنے کے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کہ اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ ان دنوں کے اندر ہمیں کثرت سے نیک اعمال کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے آزاد کرے, ہماری گردنوں کو جہنم سے آزاد کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے. اللہ ہمارے اعمال کو قبول فرمائے. اللہ ہمیں ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ رکھے, شرک سے, بدعات, خرافات سے, ہر طرح کے گناہوں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے, اپنے نبی کی سنتوں پر قائم رکھے. ہماری وفات ہماری زبان سے کلمہ توحید جاری ہو, اور کلمہ اور وفات کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے محفوظ رکھے, اور جنت الفردوس کے اندر اللہ تعالیٰ ہم سب کو اونچا مقام عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم, و نفعنی و ایاکم بالآیات الذکر الحکیم, انہ تعالی جواد کریم, ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
واشهد ان محمدا عبده ورسوله وبعد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون.